واسطے تھی. میرے نبی نے فرمایا بنی اسرائیل میں ایک عورت تھی, اس کا جھونپڑا تھا, بادشاہ نے محل وسیع کیا, جھونپڑا اس میں آ رہا تھا, انہوں نے کہا گرا دو. وہ اماں تھی نہیں, واپس آئی تو اس کا جھونپڑا ملبے کا ڈھیر تھا. وہ کہنے لگی یہ میرے گھر کو کس نے گرایا ہے؟ لوگوں نے کہا یہ بادشاہ نے حکم دیا گرا دیا ہے. تو اس نے ملبے کے ڈھیر پر یوں کہا میرے رب میں تو موجود نہیں تھی, تو تو موجود تھا. میں تو موجود نہیں تھی, تو موجود تھا. بس ایک بول تو وہیں کھڑے کھڑے اللہ نے اس بادشاہ کو اس کے محل سمیت زمین میں دھنسا دیا. ایک دھماکے کے ساتھ زمین پھٹی اور بادشاہ اپنے لشکر سمیت محل سمیت زمین کا نوالہ بن گیا.